बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज 1 नवंबर 2025 हफ्ते का दिन है। अहम ख़बरों के साथ एक बार फिर नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो कशीदगी चली आ रही है, ये जो मशक़ें हो रही हैं नाज़रीन, ये कोई नॉर्मल मशक़ें हैं नहीं। मद्दे मुकाबिल इंडियन की मशक़ें हैं और पाकिस्तान की मशक़ें चल रही हैं। इंडियन कोशिश कर रहा है कि उसको मौका मिले पाकिस्तान पे हमला करने का। पाकिस्तान की फ़िज़ाइया, पाकिस्तान की नेवी, पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तौर पे रेडी है और दुश्मन को कोई मौका फ़राहम नहीं कर रहे। मुँह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान की तरफ से तैयारी मुकम्मल है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। साथ बलूचिस्तान के पहाड़ों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने बीले के शिद्दत पसंद दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो है वो ड्रोन्स इस्तेमाल किए, उनके ठिकानों को निशाना बनाया। 8 शिद्दत पसंद दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। इसी तरह हरनाई में, बलूचिस्तान हरनाई में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 5 TTP के शिद्दत पसंदों को भी हलाक कर दिया है। इन दोनों इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस को बड़ी कामयाबियाँ मिली हैं। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। अमेरिका और भारत के दिफाई मुआहदे की बड़े चर्चे हैं कि उनका मुआहदा हो गया है। ये मुआहदा नाज़रीन 2005 से चला आ रहा है। अब इसकी तजदीद हुई है। हर 10 साल बाद इसको रिन्यू किया जाता है। पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो मई में पाकिस्तान ने इंडिया के 6 फाइटर जेट गिराए, जो एक महदूद जंग हुई, उसमें दिफाई मुआहदा अमेरिका का और भारत का मौजूद था, मगर अमेरिका उस टाइम पे सामने नहीं आया। इस हवाले से बात करेंगे कि ये दिफाई मुआहदा जो है ये असल में है क्या, जो इंडिया और अमेरिका के माबैन है। इस पर नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ पाकिस्तान ने भारतीय जासूस को जो समुद्री हदूद से उसको गिरफ़्तार कर लिया है, जो पाकिस्तान की आर्मी की, फ़िज़ाइया की और बहरिया की यूनिफॉर्म के लिए इनको हायर किया था इंडिया की एजेंसियों ने। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो कशीदगी चली आ रही है, वो हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया की चंद माह पहले झड़प हुई। उस झड़प में पाकिस्तान ने इंडिया के फ़िज़ाइया का बड़ा नुकसान किया और जो आर्मी थी इंडिया की उसका बड़ा नुकसान किया। इंडिया अपने दावे कर रहा है, पाकिस्तान अपने दावे कर रहा है, मगर दोनों अतराफ़ के दावे फिर इंटरनेशनल लेवल पे अगर देखा जाए तो तमाम तर इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल जितने भी मीडिया आउटलेट्स हैं, उस सब में एक बात कॉमन है कि पाकिस्तान ने इंडिया के फ़ाइटर जेट गिराए हैं, जबकि पाकिस्तान का कोई फ़ाइटर जेट नहीं गिरा। और जितने भी फ़ाइटर जेट गिराए गए हैं पाकिस्तान की तरफ से, वो इंडिया की बॉर्डर के अंदर हैं। उसकी बड़ी वजह पाकिस्तान के पास एक तो 4.5 जनरेशन के फ़ाइटर जेट JT&C और साथ पाकिस्तान के पास BVR मिसाइल थे, बियॉन्ड विजुअल रेंज PL-15, जो इंडिया वहाँ पे धोखा खा गया कि पाकिस्तान के पास एक्सपोर्ट वर्जन है PL-15 का, जिसकी रेंज 150 से 200 किलोमीटर है। बहरहाल पाकिस्तान को PLA, जो चीन की आर्मी थी, उनके जो ओरिजिनल PL-15 थे वो पाकिस्तान के पास मौजूद थे, जो 300 किलोमीटर तक वार कर सकते थे। पाकिस्तान ने इंडिया के बॉर्डर के अंदर 7 फाइटर जेट गिराए, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप भी बार बार कह रहे हैं, दीगर ममालिक भी कह रहे हैं और फ्रांस ने ख़ुद भी कंफर्म किया कि उनके राफेल गिरे हैं। पाकिस्तान दावा कर रहा है कि हमने 4 राफेल, एक Su-30, एक MiG-29 और एक जगवार जो है वो गिराया। 4 माह बाद इंडिया के फ़िज़ाइया चीफ जो हैं वो उठे और उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान के 10 फाइटर जेट गिराए हैं। बस ये एक वार करना था जो कर दिया उन्होंने अपनी आवाम को खुश करने के लिए। 4 महीने वो सोते रहे, मगर चूँकि इंडिया में नाज़रीन हम सब जानते हैं कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत है और उनकी फ़िज़ाइया और उनकी जो आर्मी थी अब वो भी सियासी बन चुकी है। पाकिस्तान में इसमें कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान की सियासत में इस्टेब्लिशमेंट का अहम किरदार है और पाकिस्तान में ये शुरू से चलता आ रहा है। मगर अब इंडिया की जमहूरियत जो है वो भी आलमोस्ट हिंदुत्व की तरफ चली गई है। वो जो सेकुलर इंडिया था वो कहीं खो गया है। नरेंद्र मोदी के आने के बाद हिंदुत्व की आवाज़ें बढ़ रही हैं और हिंदुत्व के नारे लगाने पे नरेंद्र मोदी जो है वो अवाम का वोट बटोर रहे हैं। मगर ये जो जंग हुई है, इसमें एक शिकस्त के बाद उनको नाकामी का सामना पड़ा और उसके बाद अब बदला लेने की कोशिश की जा रही है कि दुनिया में बड़ी बदनामी हुई। यूरोपीय ममालिक ने अच्छे तैयारे, जो जदीद तैयारे हैं राफेल 4.5 जनरेशन के, वो इंडिया को फराहम किए थे और उनका गिरना मुमकिन नहीं था, क्योंकि पूरी दुनिया में ये पहली बार हुआ कि पाकिस्तान ने उनके 4 राफेल गिराए। जदीद तैयारे थे। डोनाल्ड ट्रंप भी बार बार अपनी जहाँ भी उसको मौका मिलता है वो डायरेक्टली कह देता है कि पाकिस्तान ने 7 फाइटर जेट जो है वो इंडिया की गिराए। साथ नाज़रीन थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं।
جو امریکہ اور بھارت کا اس کی ڈیفنس ڈیل جو ہوئی ہے، ڈیفنس کا معاہدہ جو ہوا ہے، دفاعی معاہدہ جو اس ٹائم پہ ہوا ہے، جس کی بڑے چرچے ہیں، سال 2005 میں یہ ڈیفنس معاہدہ ان کا ہوا تھا۔ ہر 10 سال بعد 2015 میں یہ ڈیفنس معاہدہ جو ہے پھر اس میں توسیع کی گئی۔ 2015 کے بعد اب یہ 2025 تک یہ جو موجودہ مودی کی حکومت ہے، اس میں اس کو توسیع دی گئی ہے، اور اس میں ناظرین ان کے جو فوجی مشقیں ہیں، جو اسلحے کی فراہمی ہے، جو اکٹھے ایک ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ ہے، وہ اس میں شامل ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ناظرین 4 ماہ پہلے جو پاکستان کی اور بھارت کی جنگ ہوئی، اگر ان کا دفاعی معاہدہ اسی طرح تھا 2005 سے 2015 تک، 2015 سے 2025 تک، اس کو دوبارہ جو ہے وہ اس میں توسیع کی گئی ہے۔ اگر ان کا دفاعی معاہدہ اسی طرح ہوتا کہ ایک دوسرے کے ملک پہ حملہ تصور ہوگا تو پھر امریکہ اس میں ضرور مداخلت کرتا، مگر آپ نے امریکہ کا رول بھی دیکھ لیا کہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں پوری دنیا نے پاکستان کے موقف کو بھی سراہا، اور کوئی ملک انڈیا کی مدد کے لیے نہیں آیا۔ اب جو اسرائیل کے ہیرون ڈرونز ہیں وہ پاکستانی سرحد پہ جو ہے وہ دیکھے گئے ہیں، اور یہ اسرائیلی ڈرون جو ہے ناظرین یہ طویل وقت تک فضا میں رہتے ہیں۔ یہ پاکستان کی ابھی جاسوسی کر رہے ہیں، نگرانی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ 30 سے 45 گھنٹے یہ ہوا میں رہتے ہیں۔ بلندی اس کی جو ہے وہ 30 سے 35 ہزار کلومیٹر تک یہ اپنا کام کرتی ہے۔ تو یہ ڈرونز اب پاکستان کی جاسوسی کے لیے لگا ہوا ہے۔ پاکستان کے پاس بھی ناظرین جدید ڈرونز ہیں، جو اس ٹائم پہ شہپر 3 ہے، وہ بحری ورژن کے لیے تیار ہوئے ہیں، اور یہ جدید میری ٹائم ریڈار اینٹی شپ میزائل جو کہ سمندری سطح اور زیر سمندر دونوں اطراف کا شکار کرتے ہیں، یہ پاکستان کے پاس موجود ہیں، اور یہ بھی ناظرین 41,000 کلومیٹر کی بلندی پہ ہوتا ہے، اور 40 گھنٹے یہ بھی فضا میں آپریشن مکمل کرتا ہے۔ تو پاکستان کی تیاری بھی مکمل ہے۔ بھارت اس ٹائم پہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے نیوی کی طرف سے حملہ کیا جائے، سمندری راستے کے ذریعے حملہ کیا جائے۔ انہوں نے اپنی فضائیہ کو اور اپنی آرمی کو دیکھ لیا۔ بھارت نے بھی ناظرین پاکستان میں جنگ کے دوران جو ہے وہ براموس میزائل استعمال کیے تھے۔ 60-70% HQ-9 سسٹم نے ان کے تباہ کیے تھے، اور باقی جو ہیں وہ اپنے ٹارگٹ کے قریب لگے تھے، مگر پاکستان نے بھی فتح 2 اس ٹائم استعمال کیا تھا، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انڈیا کو خبردار بھی کیا تھا کہ پاکستان ایک بڑا حملہ کرنے والا ہے، جو نریندر مودی خود اپنے منہ سے پارلیمنٹ میں کہہ چکا ہے کہ ہمیں بتا دیا گیا تھا کہ پاکستان بڑا حملہ کرنے والا ہے۔ پاکستان نے جب فتح 2 میزائل داغے تو ان کے 29 ایئر بیسز کو نشانہ بنایا۔ اللہ خیر کرے، انڈیا اپنا بدلہ لینے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ شمال مشرقی سائٹ پہ، خطے پہ جو انڈیا نے اپنا نوٹم جاری کیا ہے، جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اپنی مشقوں کا، وہاں پہ ناظرین بنگلہ دیش ہے، بھوٹان ہے، ساتھ میانمار ہے، اور چین ہے۔ تو چین بھی اپنی طرف سے ایکٹیو ہو گیا، اور وہ جو نوٹم جاری کیا ہے ناظرین وہ جنوری تک ہے، جنوری 2026، 15 جنوری 2026 تک وہ اپنی مشقیں جو ہیں وہ اس دوران کریں گے۔ بھارت کو لگتا ہے اگر ہم پاکستان پہ حملہ کر دیں گے تو اس سائڈ سے پھر چین جو ہے وہ کوئی حملہ نہ کر دے، اس لیے وہاں پہ بھی انہوں نے نوٹم جاری کیا ہوا ہے۔ اس ٹائم پہ ناظرین حالات انتہائی کشیدہ ہیں، اللہ خیر کرے۔ ساتھ ناظرین افغانستان نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے جو مہاجرین ہمارے ملک میں ہیں، ہم نے جو ہمارے سمبول میں اور قطر میں مذاکرات ہوئے تو ہم نے پاکستان کو کہہ دیا تھا کہ آپ کے یہ مہاجرین اگر آپ لینا چاہتے ہیں واپس تو ہم آپ کی طرف بھجوا دیتے ہیں، یا ان میں جو آپ کو شک پڑتا ہے کہ یہ TTP کے ساتھ ہے وہ ہمیں بتا دیں، ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے۔ پاکستان کی طرف سے جو افغانستان نے یہ دعویٰ کیا ہے، پاکستان اس کو مسترد کر رہا ہے کہ افغان طالبان نے ایسا کوئی معاہدہ پاکستان کے ساتھ، ایسی کوئی آفر پاکستان کو کی نہیں ہے۔ پاکستان تو بار بار یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ جو پاکستان کے شہری افغانستان میں موجود ہیں، جو سالوں سال سے موجود ہیں، جو TTPs کی فیملی ہے، ان کو افغان طالبان جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں، اور پاکستان ان کی گرفتاری، ان کے خلاف کارروائی باقاعدہ افغانستان کو انفارم کرتا ہے۔ تو پاکستان اس کے لیے تیار ہے، اگر افغان طالبان ان کو پاکستان کو حوالے کرتے ہیں، ان ہزاروں کو، پاکستان اس کے لیے مکمل تیار ہے کہ یہ اپنے شہریوں کو واپس لے۔ پاکستان افغان شہریوں کو نکال رہا ہے۔ آج بھی تورخم بارڈر کو اوپن کیا گیا اور افغان شہریوں کو واپس بھیجا گیا، حالانکہ بارڈر مکمل طور پہ بند کر دیے گئے ہیں۔ اور افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد بھی یہ گیلا کر رہے ہیں پاکستان سے کہ بار بار پاکستان بارڈر بند کر دیتا ہے، جھڑپیں اور جنگ جو ہے وہ آپس میں لگی رہتی ہے، مگر بارڈر کو بند نہیں کرنا چاہیے۔ اور جو پاکستان سے پاکستانی افغانستان گئے ہیں ضرب عضب آپریشن کے دوران،
ان میں زیادہ تعداد جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہے۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان نے انڈیا کا ایک جاسوس گرفتار کر لیا ہے جو پاکستان کی جاسوسی کر رہا تھا۔ اس کے ذمے جو کام حوالے کیا گیا تھا، آج وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے باقاعدہ پریس کانفرنس میں وہ ڈیٹیل بتا دی ہے۔ جو اجاز نامی شخص ہیں وہ مچھیرا ہے اور اس کو ستمبر میں کوسٹ گارڈ انڈیا نے گرفتار کر لیا تھا اور ان کے ذمے ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ آپ پاکستان سے فضائیہ، جو پاکستان کی فضائیہ ہے، پاکستان کی آرمی ہے، پاکستان کی نیوی ہے، پاکستان کے رینجر ہیں، ان کی وردیاں جو ہیں وہ لے کے آئیں، ساتھ ماچس لے کے آئیں اور دیگر جو پاکستانی سمیں ہیں زون کی وہ لے کے آئیں، تاکہ وہاں پہ پھر فالس فلیگ آپریشن کے لیے راہ ہموار کی جا سکے۔ تو انڈیا جو ہے وہ اپنے حربے استعمال کر رہا ہے، مختلف حربے استعمال کر رہا ہے۔ یہ جو مچھیرا ہے اس کو بتا دیا گیا تھا کہ یہ تو 2-3 سال قید ہے، آپ کو ہم چھوڑ سکتے ہیں اگر آپ ہمارا یہ کام کر دیتے ہیں۔ تو پاکستان نے اس کو گرفتار کر لیا، مزید تفتیش اس سے آگے کی جا رہی ہے۔ ساتھ ناظرین، بلوچستان میں ہرنائی میں اور لورولائی میں پاکستان سیکیورٹی فورسز نے پہاڑوں میں بڑی کارروائی کی ہے۔ ایک تو لورولائی کی جو پہاڑ ہیں وہاں پہ بیلے کے دہشت گرد جو تھے ان کے جو ٹھکانے ہیں، محفوظ ٹھکانے موجود ہیں، وہاں پہ سیکیورٹی فورسز نے ڈرون استعمال کیے، کوڈ کاپٹر کا استعمال کیا، سیکیورٹی فورسز نے زمینی آپریشن کیا اور ان پہاڑوں میں 8 بیلے کے دہشت گردوں کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح جو ہرنائی کا علاقہ ہے وہاں پہ ٹی ٹی پی کے 5 شدت پسند دہشت گردوں کو جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز نے آپریشن میں ہلاک کر دیا ہے۔ ناظرین، مزید ڈیٹیل آتی ہیں، اس پہ بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔